बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। पिछले व्लॉग में मैंने आपसे गुजारिश की थी कि ये जो लेफ़्ट और राइट बैट्समैन की जोड़ी थी, नवाज़ शरीफ की, ज़रदारी की, वो पूरी मैंने कहानी आपको सुनाई कि किस तरह उन्होंने अपनी तारीख़ को दोहराया है और किस तरह यानी कह लें कि परवेज़ मुशर्रफ को जिस तरह उन्होंने निकाला था, अब वो अपना जो बिल्कुल आउट करने का फ़ैसला कर लिया गया था कि जनाब के पीपल्स पार्टी इन द सेंस ऑफ के जी के आसिफ अली ज़रदारी और नवाज़ शरीफ और मरीम, इनके होते हुए इन जमातों का कोई किरदार नहीं होगा। तो इस फ़ैसले को किस तरह रिवर्स करवाया उन्होंने, ये उनकी पॉलिटिक्स की कामयाबी है। और किस तरह जो कह लें कि अपने आप को दोबारा वो इन हुए इस पॉलिटिक्स के अंदर, या पाकिस्तान की पावर पॉलिटिक्स कर लें या कोई इसको नाम दे लें, कि किस तरह उन्होंने अपने किरदार फिर से ज़िंदा किए और उनकी जगह बनाई। इसके पीछे की जो कहानी है वो सामने आ चुकी है और इसमें मेजर रोल प्ले किसने किया था, बड़ी खबर मैं आपको देने लगा हूँ। ख़बर ये है कि 27 दिसंबर से कुछ दिन पहले पाकिस्तान की एक मुक़्तदर और आला शख्सियत का रब्ता हुआ था ज़रदारी साहब के साथ, और उन्होंने ये मामला जो थे वो जी होता नहीं गिट विट करना कि यार के मतलब ये आप लोग जो हैं ज़रदारी साहब, आप तो सियाने बयाने आदमी हैं, आप किनके पीछे चल पड़े हैं? आप उनके पीछे चल पड़े हैं जिनका पाकिस्तान के अंदर स्टेक एज सच है कोई नहीं, यानी सिस्टम के अंदर की मैं बात कर रहा हूँ। उनका इशारा जो था वो नवाज़ शरीफ साहब की तरफ था कि वो पाकिस्तान से बाहर बैठ के वो देखें कि आपके लिए भी मुश्किल हालात पैदा कर रहे हैं, ख़ुद तो वो बाहर बैठ के बात कर रहे हैं। और मौलाना फजल रहमान का अपना स्टेक में क्या है? वो अगर आपको कहते हैं कि जी इस्तीफ़े दो तो ये करो, मतलब तुसी हल की कढोगे इस तरह, मतलब हल कोई नहीं निकल सकता। वो तो चाहेंगे कि जनाब ये कल का सिस्टम जाता आज चला जाए। तो ज़रदारी साहब जो थे, या ज़रदारी साहब जो हैं, वो बड़े घाक आदमी हैं और उन्होंने बताया भी था, आपको याद होगा, फिर वो जलसे में कुछ हमसे सीख लें, वो एवं नहीं गल की थी उन्होंने। वो जो फिर नवाज़ शरीफ जो माने हैं वो किस तरह माने हैं और मतलब किस तरह मनवाया गया, वो आर्गूमेंट्स क्या थे। तो वो जो मुलाकात हुई थी ज़रदारी साहब के साथ, या जो रब्ता हुआ था पाकिस्तान की एक इंतहाई मुक़्तदर शख्सियत और आला शख्सियत के साथ, जिसके मतलब कह लो कि मतलब जो फ़ैसला कर सकती है पाकिस्तान के निज़ाम के अंदर, कोई फ़ैसला कर सकती है। तो उन्होंने कहा कि जी के बैठ के बात करते हैं सादा अल्फाज में। तो फिर वो मामलात क्या तय हुए, वो मामलात जो तय हुए वो मैं आपको बता देता हूँ। वो मामलात ये तय हुए हैं कि जनाब के आप ज़रदारी साहब को, मैं सादा बात करता हूँ, बताया गया कि ज़रदारी साहब ये बात ज़हन में रखें कि पार्लियामेंट अपनी मियाद पूरी करेगी, ये तय है, इसके पीछे हम खड़े हैं, हमने पार्लियामेंट की मियाद पूरी करनी है। एक बात। दूसरी बात ये कि आपके इस्तीफ़े देने से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा इस पार्लियामेंट को, आप जो कुछ मर्ज़ी कर लें। तीसरी बात ये कि आप सियासतदान हैं, बैठ के बात कर लेते हैं कि आप चाहते क्या हैं। तो जब ज़रदारी साहब को ये पता चला कि यार के वाकई पार्लियामेंट के पीछे अगर ये खड़े तो अच्छी बात है, और दूसरी बात कि वो जो इसकी बिटवीन दी लाइन पैगाम था वो ये था कि पार्लियामेंट की हम कह रहे हैं, हुकूमत की नहीं कह रहे। तो फिर ये एक इशारा था कि भाइन के तुसी जो करना है वो कर लें। वो जो फिर 2 दिन पहले आपने ख़बर भी पढ़ी होगी, वो बड़ा चर्चा रहा उसका कि अदम मुदाखलत का पैगाम पहुंचा दिया गया। वो पैगाम ज़रदारी साहब को दूबदू पहुंचाया गया। दूबदू से मुराद दिया कि कोई दरमियानी जो रास्ता वास्ता वो इस्तेमाल नहीं हुआ, इसमें ज़रदारी साहब के साथ डायरेक्ट बात हुई है। और ये तो वो जो कह रहे हैं ना कि शहबाज शरीफ के पास मोहम्मद अली दुरानी साहब गए और मौलाना फजल रहमान को भी मिले, वहाँ पे कोई दरमियान कोई विचोला नहीं था, होंदा ना विचोला, कोई राब्ताकार कोई नहीं था, ना कोई सहूलतकार था, डायरेक्ट गल हुई। और ये देखें ना, ये ज़रदारी साहब की मेरा ख्याल है कि ये वो जो एक होता है कबूलियत कह लें, या ये कि एक पर्सनैलिटी की, ये कि यार कि इन्होंने कोई इतना हार्ड स्टांस लिया कि इनसे बात ना हो सके, एक पर्सनैलिटी का एक तासुर होता है कि यार इनसे बात हो सकती है। तो फिर उनसे बात करने के बाद फिर ज़रदारी साहब की नवाज़ शरीफ साहब के साथ बात हुई हॉटलाइन के ऊपर। हॉटलाइन का मैं सेटेलाइट मैं कहना चाह रहा हूँ, सेटेलाइट जो फ़ोन होता है ना, जो टेप नहीं होता वो वाला। तो उन्होंने फिर उनको समझाया कि मियाँ साहब बात ये है कि भाईजान जो है ना, हमारे जो दोस्त अहबाब हैं उनसे रब्ता हुआ है, तो मियाँ साहब वेरी गुड, मुबारक हो आपको, आप ने जो शाटें मारी थी वो कामयाब रहीं।
تو اب معاملہ یہ ہے کہ اب آپ تھوڑا سا نا ذرا مہربانی کریں، تھوڑا سا نرم پڑیں، اب مجھے ذرا معاملات آگے چلانے دیں، اور کیا کہتے ہیں کہ جو آپ جس طرح کر کے وہ کہنے کا ان کا مطلب یہ تھا کہ جو تاثر مل رہا تھا کہ نواز شریف جو ہیں اور مولانا ایک بند گلی کی طرف لے کے چلے گئے ہیں پاکستان کو، تو وہ انہوں نے کہا کہ اب وہ آگے سے راستہ کھلتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ تو یہ ایک میرا تو خیال ہے، یہ میری اپنی اسیسمنٹ ہے، یہ میرا تجزیہ ہے کہ یہ جو ہے یہ دونوں بھائی نواز شریف اور زرداری، یہ جو لیفٹ اور رائٹ کھیلنے والے، یہ ان کی پرانی عادت ہے، اور انہوں نے یہ بطور اسٹریٹجی یہ والا عمل کیا تھا کہ ایک حالات کو اس نہج پہ لے جایا جائے کہ وہ اگلے کو پھر جو ہے موت دکھا کے بخار کے اوپر راضی کر لیا جائے۔ تو مطلب یہ کہ ہارڈ سٹانس نواز شریف نے لیا، بند گلی کی طرف دھکیل کے پاکستان کی سیاست کو وہ لے کے گئے، لیکن وہ جو پھر رابطہ ہوا زرداری صاحب کے ساتھ، وہاں سے گرین سگنل یہ ملا ہے کہ بسم اللہ کریں جی، آپ نے جو کرنا ہے سیاسی طور پہ وہ آپ کریں۔ بات چیت کے لیے مطلب بات چیت کیا ہونی ہے، بات چیت ہو چکی ہے، اور بات چیت کا رزلٹ یہ جو نکلنا ہے وہ آنے والے کچھ دنوں میں، وہ ڈیٹ تو زرداری صاحب نے ان کو مڈ آف دا فروری کی دی ہوئی ہے نواز شریف صاحب کو، کہ آپ تسلی رکھیں۔ مولانا صاحب کو بھی انہوں نے کہا ہے، اور پھر یہ بھی اطلاع ہے کہ جب مولانا نے کہہ دیا کہ جی کہ وہ دھرنا تو ہو سکتا ہے کہ اسلام آباد کی بجائے پنڈی کی طرف وہ لانگ مارچ، تو بھی جو نواز شریف صاحب کو شکایت ٹائپ یا کہہ لیں کہ ایک تھوڑا سا کہ زرداری صاحب کی طرف سے کہا گیا کہ اب اتنا ہارڈ سٹانس لینے کی فی الحال ضرورت نہیں ہے۔ اگرچہ بلاول بھٹو نے بڑے وہ طریقے سے بات کی ہے کہ آپارا کی طرف بھی ہو سکتا ہے، تو وہ ایک لائٹر نوٹ پہ ہے، ایڈی کوئی سیریس گل نہیں ہے۔ مولانا کی تو وہ جو بڑی سیریس بات تھی نا، اور پھر وہ کچھ لوگ کہتے ہیں، اب یہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی کہ جو اس طرف کے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی کہ نون لیگ کی پالیٹکس جو ہے وہ اس نے تو مطلب آخری جلسہ بھی کر کے دیکھ لیا، لاہور والا امپیکٹ بھی ڈال کے دیکھ لیا، تو بات نہیں بن رہی تھی، تو زرداری صاحب نے ان کو یوں کر کے کہا کہ اب مجھے کرنے دیں۔ میری اپنی اسیسمنٹ یہ ہے کہ یہ ایک باقاعدہ اسٹریٹجی تھی، جس طرح میں نے آپ کو پچھلے ویلاگ میں آپ سے اپنی معروضات پیش کی، جو میری انڈرسٹینڈنگ تھی، جو میرا تجزیہ تھا، کہ انہوں نے ماضی میں بھی جو پرویز مشرف کے ساتھ یہی کیا تھا، تو اب بھی یہ یہی کچھ کر رہے ہیں کہ ایک ہارڈ مطلب باکسنگ کھیل رہا ہے، اور دوسرا جو ہے وہ اپنا کام نکالنے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو مولانا کا جو ہارڈ سٹانس ہے اس پہ بھی ایک اطلاع یہ ہے کہ زرداری صاحب نے نواز شریف صاحب کو کہا کہ اب مولانا کو کہیں کہ اتنی سخت باتیں نہ کریں، تو اب معاملات اور آگے بڑھنے ہیں۔ اور اس میٹنگ میں یعنی جو فون کر کے وہ سیٹلائٹ والے فون پہ نواز شریف صاحب کو اور مولانا کو بھی انہوں نے جو اعتماد میں لیا، جہاں سے یہ بات آگے بڑھی کہ استعفے نہیں دینے، یہ نہیں کرنا، وہ نہیں کرنا، وہ یہ تھا کہ مڈ آف فروری تک جو ہے وہ آپ کو ان ہاؤس تبدیلی نظر آئے گی ہوتی ہوئی، اور وہ کہتے ہیں کہ مڈ آف فروری میں ہم یہ اپنا ٹارگٹ اچیو کر لیں گے۔ اور یہ ہو سکتا ہے کہ پہلے پنجاب کی طرف سے تبدیلی آئے ہو، یا ہو سکتا ہے کہ براہ راست مرکز سے آ جائے، کیونکہ مرکز میں اگر حکومت پی ٹی آئی کی ہوئی، ان ہاؤس چینج مطلب مرکز میں اگر حکومت نہ ہوئی، ان ہاؤس چینج آ گیا، تو پھر اگر پنجاب میں ہوئی تو پھر ایک بڑا مسئلہ کریٹ ہوگا۔ تو جو کھلاڑی ہیں سیاست کے، وہ کہتے ہیں کہ پہلے پنجاب والا مورچہ جو ہے نا وہ ملنا ضروری ہے۔ تو خبر اس میں یہ ہے، جو بریکنگ نیوز یہ ہے کہ زرداری صاحب کے پاکستان کی مقتدرہ کے ساتھ رابطے بحال ہیں، اور انہوں نے ان کو کہا ہے کہ آپ سیاسی حل نکال سکتے ہیں تو نکال لیں، ہم کسی فریق کی، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس فریق کی، یعنی کہ جو گورنمنٹ ہے، سٹنگ گورنمنٹ ہے، اس کو ہم آؤٹ آف دا وے جا کے کوئی سپورٹ نہیں کریں گے، جس طرح ہم نے تحریک عدم اعتماد جو ناکام ہوئی تھی چیئرمین سینٹ کی، کہ وہ ووٹ پائے تھے گھٹ نکلے، کھلوتے بندے سن تو زیادہ سن، تو اس پہ بھی اعتبار نہیں تھا۔ آپ کو پتہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے کہا، اسٹیبلشمنٹ کہہ رہا ہوں کہ پی ڈی ایم والے کہہ رہے تھے کہ ہمیں تو اس پہ بھی اعتبار نہیں ہے، لیکن یہ اس دفعہ یقین دلانے والی جو شخصیت ہے، وہ میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ نہ لے کے کی گل کرے بندہ، نہ لینا ٹھیک نہیں ہوندے۔ تو لیکن یہ میں آپ کو اشارہ دے رہا ہوں کہ ایک انتہائی مقتدرہ ادارے کی ایک اہم شخصیت نے خود رابطہ کیا ہے زرداری صاحب کے ساتھ، اور ان کو مطلب کہتے ہیں نا انشور کیا ہے
کہ آپ بے فکر ہو کے اپنا سیاسی عمل جو آپ کے کو ٹھیک لگتا ہے وہ جاری رکھیں. ہم کسی کے پیچھے کھڑے ہو کے تو آپ کی ٹانگ نہیں کھینچیں گے یا آپ کو جو ہوتا ہے نا ڈاچ وہ کرانے کی کوشش نہیں کریں گے. لیکن یہ ہے کہ یہ پارلیمنٹ اور جو پورا نظام ہے یہ اپنی میعاد پوری کرے گا, ہم اس کے پیچھے کھڑے ہیں. تو قصہ مختصر کہ آنے والے دنوں میں یعنی کہ یہ جو فروری ہے اس میں ان ہاؤس چینج اگر آ گیا تو کوئی بڑی بات نہیں ہوگی. یہ زرداری صاحب نے جو موو شروع کی ہے یہ ایک گارنٹی کے اوپر کی ہے. تو لیکن سیاست ہے, امکانات ہیں, ہو سکتا ہے کہ نواز شریف کا جو گلہ ہے جو اکثر رہتا ہے خصوصاً مولانا فضل الرحمان کا کہ پائنا ہے تانوں مطلب یہ کہ ایک دفعہ پھر آپ کے ساتھ ہاتھ ہو سکتا ہے. تو سیاست میں ہاتھ بھی ہوتے ہیں اور سیاست میں ہاتھ میں بھی کچھ آ جایا کرتا ہے. فی الوقت اتنا ہی, بہت بہت شکریہ.